اسلام علیکم ناظرین این کے نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے میں ہوں نیہا خان نظر ڈالتے ہیں آج کی اہم تفصیلات پر وحید احمد ایڈوکیٹ رکن وقف بورڈ نے اپنی جانب سے گوشہ محل ٹی آر ایس پارٹی کے ڈویژن سطح کے انتخابات میں عہدے حاصل کرنے والے اقلیتی قائدین کو گل پوشی و شال پوشی کرتے ہوئے مبارکباد دی جام باغ ڈویژن میں ٹی آر ایس پارٹی کے جنرل سیکرٹری محمد فہیم الدین اور شیخ محمد اسلم صدر اقلیتی سیل اور دتاتریہ نگر ڈویژن جنرل سیکرٹری محمد سلیم اور اقلیتی سیل صدر محمد نواز اور دیگر اقلیتی قائدین کو بھی اپنے گھر پر تہنیت پیش کرتے ہوئے مبارکباد دی اس موقع پر سینکڑوں قائدین موجود تھے اس موقع پر رکن وقف بورڈ وحید احمد ایڈوکیٹ نے کہا کہ ٹی آر ایس پارٹی ایک اقلیتی دوست جماعت ہے اور ہماری پارٹی کے سربراہ ایک تلنگانہ مسیحا کے طور پر جانے جاتے ہیں اور اس ریاست کو ایک ویلفیئر ریاست میں تبدیل کر دیا گیا جن کے کارناموں کو آج مرکز سے لے کر ملک کی تمام ریاستیں اپنا رہی اس سے ثابت ہو چکا ہے کہ کے سی آر ایک تاریخی چیف منسٹر ہیں اور رہیں گے کے سی آر نے اقلیتوں کو تعلیمی سیاسی سماجی اور معاشی طور پر ترقی دینا چاہتے ہیں ناظرین مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمارے ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں شکریہ